السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستوں, جس طرح لاسٹ ایپیسوڈ میں اسلام کی تاریخ کے بارے میں کہا تھا کہ اسلام کی تاریخ وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی شروع کی جائے گی, لیکن جب تاریخ کے ان پنوں کو الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش کی جائے تو بہت مشکل ہوتا ہے, اور مجھے اس بات کا پورا یقین ہے کہ شاید میں اس کا حق ادا نہیں کر پاؤں گا, لیکن ہم اس تاریخ کو بیان کرنا شروع کرتے ہیں کہ جس وقت دنیا کو سب سے بڑا دھچکا لگا کہ امت کا رہنما, مشفق استاد, مشعل راہ اس دنیا سے پردہ فرما گئے, تو صحابہ کرام پر یہ سب سے پہلا امتحان تھا اور سب سے پہلی آزمائش تھی. یہ وہ وقت تھا جب صحابہ کو اب اپنے پاؤں پر خود کھڑے ہونا تھا اور اتنے بڑے پہاڑ جیسے صدمے سے باہر آنا تھا. جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تھا, اس دن صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت میں کچھ افاقہ نظر آ رہا تھا. صحابہ یہ کیفیت دیکھ کے بہت خوش تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرے سے باہر تشریف لائے تھے اور مسجد نبوی میں کچھ لوگوں سے باتیں کی. اسامہ بن زید کو امیر لشکر ہونے کی حیثیت سے دعا دی اور حکم دیا کہ وہ مملکت روم کی طرف نکل جائیں, اور پھر آپ اپنے حجرے میں تشریف لے گئے. کچھ دیر بعد یہ خبر ملی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے. صحابہ یہ خبر سن کر غموں کے سمندر میں ایسا ڈوبے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی بھی تلوار لے کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے, جو شخص کہے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں, میں اس تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز فوت نہیں ہوئے, بلکہ اپنے رب کے حضور تشریف لے گئے ہیں, اسی طرح جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے تھے اور 40 رات غیر حاضر رہنے کے بعد واپس اپنی قوم میں آ گئے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یقیناً واپس آئیں گے اور منافقوں کی ہاتھ پیر کاٹ دیں گے. ایک طرف حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے صحابی کی غم سے نڈھال یہ حالت تھی, تو دوسری طرف حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ, ایک بہترین دوست, صداقت کی نشانی, غار یار, کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر ملی تو آپ فوراً اپنے گھر سے مدینہ تشریف لائے. تو کیا دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام کی حالت مارے غم کی بری ہے, اور ایک جگہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار تار کے کھڑے ہیں, لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کسی کی طرف توجہ نہیں دی, بلکہ سیدھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کی طرف تشریف لے گئے. آپ کی مثال ایسی ہی ہے جیسے ایک قلب دو جسم. آپ میں بالکل اپنے محبوب ساتھی کی طرح تحمل اور صبر کا سایہ تھا. آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر سے چادر ہٹائی اور چہرے مبارک کو بوسہ دیا, پھر فرمایا, کیا ہی بابرکت تھی آپ کی زندگی اور کیا ہی پاکیزہ ہے آپ کی موت. اس کے بعد حجرے سے باہر نکلے اور ممبر پر چڑھ کر فرمایا, اے لوگوں, جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھتا تھا اسے معلوم ہونا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں, لیکن جو شخص اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ یقیناً زندہ ہے اور اس پر کبھی موت وارد نہ ہوگی. اس کے بعد آپ نے یہ آیت پڑھی جس کا ترجمہ ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں, اگر محمد وفات پا جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو کیا تم اپنی ایڑیوں کے بل کفر کی جانب پھر جاؤ گے, اور جو شخص اپنی ایڑیوں کے بل پھر جائے وہ اللہ کو ذرا بھی ضرر نہیں پہنچا سکتا, اور عنقریب اللہ شکر گزار بندوں کو نیک بدلہ دے گا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے کانوں میں یہ آیت پڑی تو انہیں یقین ہو گیا کہ واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں.
اس یقین کا ان پر اتنا شدید اثر ہوا کہ ان کی ٹانگیں ان کا بوجھ نہ سہار سکیں اور وہ بے سود ہو کر زمین پر گر پڑے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے یہ آیت سنی تو ایسا محسوس ہوا کہ اس سے پہلے کبھی یہ آیت نہیں سنی تھی۔ بس دوستو، ہم اپنی قسط کو یہیں روکتے ہیں اور اس واقعے پہ غور کرتے ہیں۔ کیا سبق ملا ہمیں اس واقعے سے؟ نمبر ایک، کسی بھی غم اور رنج کے وقت ہمارا کام یہ ہے کہ ہم فوراً قرآن و سنت کی طرف لوٹیں۔ کیا قدم اٹھانا ہے، کیا کہنا ہے، سب نازل کردہ احکامات کے مطابق ہو۔ جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بکھرتی ہوئی امت کو فوراً اللہ کا فرمان یاد دلایا کہ اللہ تعالیٰ کا دین جاری رہے گا اور کسی کے چلے جانے سے ہمارا کام نہیں رکے گا، ہر غم اور رنج کے مقابلے پر تحمل مزاجی اپنانا اور رب کی طرف رجوع کرنا پہلا امر ہے مسلمانوں کے لیے۔ نمبر دو، رنج میں ڈوبی بکھرتی ہوئی امت کو اللہ رب العزت کی طرف متوجہ کرنا اور شرعی احکامات یاد دلانا، جس سے مسلمانوں کو حوصلہ ہوتا ہے۔ نمبر تین، اپنے مقصد کو یاد رکھنا، کیوں کس لیے اس دنیا میں بھیجے گئے ہیں۔ ہر زمانے میں کوئی نہ کوئی ایک رہبر رہنما ایک وقت تک راستہ دکھائے گا، پھر اسے بھی دربار الہی میں بلا لیا جائے گا، تو اس کے پیچھے وہ مقصد لے کر چلتے رہنا، حق کا قافلہ کہیں تھمنے نہ دینا۔ تو دوستو، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ہم مسلمانوں پر دوسرے بڑے امتحان کا ذکر کریں گے، جو اسی وقت پیش آنے لگا جس وقت مسلمان وفات نبی کے غم میں نڈھال تھے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پلیز سبسکرائب اس۔ جزاک اللہ۔